السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بدری صحابہ کے ذکر میں جن صحابی کا آج میں ذکر کروں گا پہلے ان کا نام ہے عقبہ بن مسعود وزلی حضرت عقبہ بن مسعود وزلی کی کنیت ابو عبداللہ تھی آپ قبیلہ بنو مخزوم سے تھے حضرت عقبہ بن مسعود قبیلہ بنو زہرہ کے حلیف تھے آپ کے والد کا نام مسعود بن غافل تھا اور آپ کی والدہ کا نام ام عبد بنت عبد ود تھا حضرت عبداللہ بن مسعود آپ کے حقیقی بھائی تھے آپ مکے میں ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے تھے حبشہ کی طرف دوسری مرتبہ ہجرت کرنے والوں میں آپ شامل تھے حضرت عتبہ بن مسعود اصحاب صفہ میں سے تھے صفہ کے بارے میں جو مرزا بشیر احمد صاحب نے جو لکھا ہے تفصیل مختلف تواریخ سے لے کر لکھتے ہیں کہ مسجد کے ایک گوشے میں ایک چھت دار چبوترا بنایا گیا تھا جسے صفہ کہتے تھے یہ ان غریب مہاجرین کے لیے تھا جو بے گھر بار تھے کوئی گھر نہیں تھا ان کا لے یہ لوگ یہیں رہتے تھے اور اصحاب و صفہ کھلاتے تھے ان کا کام گویا دن رات آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنا عبادت کرنا اور قرآن شریف کی تلاوت کرنا تھا ان لوگوں کا کوئی مستقل ذریعہ معاش نہ تھا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کی خبر گیری فرماتے تھے اور جب کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی ہدیہ وغیرہ آتا تھا یا گھر میں کچھ ہوتا تھا تو ان کا حصہ ضرور نکالتے تھے بلکہ بعض اوقات آپ خود فاقہ کرتے تھے اور جو کچھ گھر میں ہوتا تھا وہ اصحاب صفہ کو بھجوا دیتے تھے انصار بھی ان کی مہمانی میں خط المقدور مصروف رہتے تھے اور ان کے لیے کھجوروں کے خوشے لا لا کر مسجد میں لٹکا دیا کرتے تھے لیکن اس کے باوجود ان کی حالت تنگ رہتی تھی اور بسا اوقات فاقے تک نوبت پہنچ جاتی تھی اور یہ حالت کئی سال تک جاری رہی حتیٰ کہ
کچھ تو مدینہ کی آبادی کے وسعت کے نتیجے میں ان لوگوں کے لیے کام نکل آیا, کچھ نہ کچھ مزدوری مل جاتی تھی اور کچھ قومی بیت المال سے امداد کی ان کی صورت پیدا ہو گئی. بہرحال ان لوگوں کے بارے میں دوسری جگہ مزید تفصیل کچھ ہے اس طرح کہ یہ لوگ دن کو بارگاہ نبوت میں حاضر رہتے اور حدیثیں سنتے, رات کو ایک چبوترے پر پڑے رہتے. عربی زبان میں چبوترے کو صفحہ کہتے ہیں اور اسی بنا پر ان بزرگوں کو اصحاب صفحہ کہا جاتا ہے. ان میں سے کسی کے پاس چادر اور تہبند دونوں چیزیں کبھی ایک ساتھ جمع نہ ہو سکیں. چادر کو گلے سے اس طرح باندھ لیتے تھے کہ رانوں تک لٹک آتی تھی, کپڑے پورے نہیں ہوتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ انہی بزرگوں میں سے تھے. ان کا بیان ہے کہ میں نے اہل صفحہ میں سے 70 اشخاص کو دیکھا کہ ان کے کپڑے ان کی رانوں تک بھی نہیں پہنچتے تھے. کپڑا لپیٹتے تھے جسم پہ تو گھٹنوں سے اوپر مشکل سے پہنچتا تھا. وہ پھر کہتے ہیں کہ معاش کا طریقہ یہ تھا کہ ان میں ایک ٹولی دن کو جنگل سے لکڑیاں چن کر لاتی اور بیچ کر اپنے بھائیوں کے لیے کچھ کھانا مہیا کرتی. اکثر انصار کھجور کی شاخیں توڑ کر لاتے اور مسجد کی چھت میں لٹکا دیتے. باہر کے لوگ آتے اور ان کو دیکھتے تو سمجھتے کہ یہ دیوانے ہیں, بیوقوف لوگ ہیں کہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں بلا وجہ. آن حضرت, یا یہ بھی سمجھتے ہوں گے کہ یہ ایسے دیوانے ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ آپ کا در چھوڑنا نہیں چاہتے. بہرحال آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہیں سے صدقہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس بھیج دیتے, اور جب دعوت کا کھانا آتا تو ان کو بلا لیتے اور ان کے ساتھ بیٹھ کر کھاتے. اکثر ایسا ہوتا کہ راتوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مہاجرین و انصار پر تقسیم کر دیتے, یعنی اپنے مقدور کے موافق ہر شخص ایک ایک دو دو اپنے ساتھ لے جائے اور رات کو ان کو کھانا کھلائے. بعض دفعہ ایسے موقع بھی ہوتے تھے, بعض مہاجرین کے سپرد کر دیا کسی کو انصار کے سپرد کر دیا کہ جاتا کھانا ان کو دینا ہے. حضرت سعد بن عبادہ ایک صحابی تھے جو نہایت فیاض اور دولت مند تھے. وہ کبھی کبھی 80-80 مہمانوں کو اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. 80 مہمانوں تک ساتھ لے جاتے, رات کو ان کو کھانا کھلاتے تھے, ان کی کشائش تھی. مختلف روایتوں کے مطابق یا بعض روایتوں کے مطابق اہل صفحہ کی تعداد مختلف وقتوں میں مختلف رہی تھی. کم سے کم 12 افراد, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ یہاں تک 300 افراد ایک وقت مقام صفحہ میں مقیم رہے تھے. بلکہ ایک روایت میں ان کی کل تعداد 600 صحابہ اکرام بتائی گئی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ نہایت انس تھا. ان کے ساتھ مسجد میں بیٹھتے, ان کے ساتھ کھانا کھاتے اور لوگوں کو ان کی تعظیم و تکریم پر آمادہ کرتے. یعنی یہ نہیں کہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں فارغ ہیں تو ان کی عزت نہ کی جائے, ان کا احترام نہ کیا جائے, بلکہ آن سن فرمایا کرتے تھے کہ یہ لوگ ہیں جو میرے لیے میری باتیں سننے کے لیے بیٹھتے ہیں, اس لیے ان کی صحیح طرح ہر ایک کو تعظیم بھی کرنی چاہیے, عزت بھی کرنی چاہیے. ایک بار اہل صفحہ کی ایک جماعت نے بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں شکایت کی کہ کھجوروں نے ہمارے پیٹ کو جلا دیا ہے, صرف کھجوریں ہی کھانے کو ملتی ہیں اور تو کچھ ملتا نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شکایت سنی تو ان کی دل دہی کے لیے ایک تقریر کی جس میں فرمایا, یہ کیا ہے کہ تم لوگ کہتے ہو کہ ہمارے پیٹوں کو کھجوروں نے جلا دیا ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ کھجور ہی اہل مدینہ کی غذا ہے, لیکن لوگ اسی کے ذریعے سے ہماری مدد بھی کرتے ہیں اور ہم بھی انہی کے ذریعے سے تمہاری مدد کرتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ خدا کی قسم ایک یا دو مہینے سے
اللہ کے رسول کے گھر میں دھواں نہیں اٹھا، یعنی صرف میں نے بھی پانی اور کھجور پر بسر اوقات کی ہے اور میرے گھر والوں نے بھی. بہرحال یہ اصحاب صفا عجیب فضائی لوگ تھے، کھجور کے کھانے کا ذکر تو کیا، شکوہ تو کیا کہ اس نے پیٹ کو جلا دیا ہے، لیکن جگہ نہیں چھوڑی، وہ کامل وفا کے ساتھ وہیں بیٹھے رہتے تھے اور اسی چیز فاقوں پر یا پھر کھجوروں پر یا جو بھی مل جاتا تھا اس پر گزارا کرتے تھے. پھر لکھا ہے کہ ان بزرگوں کا مشغلہ یہ تھا کہ راتوں کو عموماً عبادت کرتے تھے اور قرآن مجید پڑھتے رہتے. ان کے لیے ایک مولا مقرر تھا جس کے پاس رات کو جا کر یہ پڑھتے تھے، جن کو پڑھنا نہیں آتا تھا یا قرآن کریم صحیح طرح پڑھ نہیں سکتے تھے یا یاد کرنا چاہتے ہوں گے، تو مولم ان کو رات کو پڑھاتا تھا. اس بنا پر ان میں سے اکثر قاری کہلاتے تھے اور اشاعت اسلام کے لیے کہیں بھیجنا ہوتا تو یہی لوگ بھیجے جاتے تھے. یہ جب یہ پڑھ لکھ گئے تو پھر یہ قاری بھی کہلانے لگے اور پھر دوسروں کو تعلیم دینے کے لیے بھی ان کو بھیجا جاتا تھا. بعد میں انہی اصحاب میں سے بہت سے بڑے بڑے عہدوں پر بھی فائز ہوئے، یعنی یہ اصحاب صفا جو تھے، یہ نہیں کہ وہیں بیٹھے رہے، بعد میں عہدوں پر بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہوئے. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ حضرت عمر کے دور خلافت میں بحرین کے گورنر رہے تھے، پھر حضرت معاویہ کے دور میں مدینہ کے گورنر رہے، حضرت سعد بن ابی وقاص بصرہ کے گورنر رہے اور کوفہ شہر کی بنیاد آپ نے ڈالی، حضرت سلمان فارسی مدائن کے گورنر رہے، حضرت عمار بن یاسر کوفہ کے گورنر رہے، یہ سب اصحاب صفہ میں شامل تھے، حضرت عبادہ بن جراح فلسطین کے گورنر رہے، حضرت انس بن مالک حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں مدینہ کے گورنر رہے، انہی میں سے سپہ سالار بھی تھے جنہوں نے فتوحات اسلامیہ میں ایک نمایاں کردار ادا کیا. حضرت زید بن ثابت نہ صرف سپہ سالار تھے بلکہ حضرت عمر کے دور میں قاضی القضات کے عہدے پر بھی متعین رہے. حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ میں غریب مہاجرین کی جماعت میں جا بیٹھا، یعنی انہیں اصحاب صفا کی جماعت میں، جو نیم برہنگی کے باعث ایک دوسرے سے سطر چھپا رہے تھے، تقریباً آدھا یا جسم ان کا ننگا تھا اور اس حد تک تھا کہ مشکل سے اپنی سطر چھپا رہے تھے. پھر کہتے ہیں کہ اور ہم میں سے ایک قاری قرآن کی تلاوت کر رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے تو قاری خاموش ہو گئے. پھر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا اور دریافت فرمایا کہ تم کیا کر رہے ہو. ہم نے عرض کیا کہ یہ قاری ہمیں تلاوت سنا رہا تھا اور ہم کتاب اللہ کو سن رہے تھے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے میری امت میں ایسے لوگ بھی شامل فرمائے جن کے ساتھ صبر کرنے کا حکم مجھے بھی دیا گیا ہے، کہ جس طرح یہ صبر کر رہے ہیں تمہیں بھی صبر کا حکم ہے. راوی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان بیٹھ گئے، اپنی ذات اقدس کو ہم میں شمار کرنے کے لیے آپ نے دست مبارک سے حلقہ بنا کر اشارہ کیا، یعنی میں بھی تم میں سے ہوں، بیچ میں بیٹھ گئے، ایک دائرہ بنایا. چنانچہ سب کا رخ آپ کی طرف ہو گیا. راوی کا بیان ہے کہ میرے خیال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں میرے سوا کسی کو نہیں پہچانا. بیان کرنے والے نے کہا کہ میرے سوا کسی کو نہیں پہچانا. پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتنے زیادہ لوگ تھے، کہ اے تنگ دست مہاجرین کے گروہ، تمہیں بشارت ہو، قیامت کے روز تم نور کامل کے ساتھ امیر لوگوں سے نصف دن پہلے جنت میں داخل ہو گئے، اور یہ نصف دن جو ہے وہ 500 برس کا دن ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی الہام ہوا تھا
جس میں اصحاب صفحہ کا ذکر ہے. عربی الہام تھا کہ اصحاب الصفحہ تھے, وما ادراک ما اصحاب الصفحہ, ترا اعینہم تفیض و مردم یسلون علیک ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ودعیا الی اللہ وسراج منیرا. کہ صفحہ کے رہنے والے, اور تو کیا جانتا ہے کہ کیا ہیں صفحہ کے رہنے والے, تو دیکھے گا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے, وہ تیرے پر درود بھیجیں گے اور کہیں گے کہ اے ہمارے خدا, ہم نے ایک منادی کرنے والے کی آواز سنی جو ایمان کی طرف بلاتا ہے. یہ مسلم السلام کو اپنے بعض ساتھیوں کے بارے میں ہوا تھا کہ مجھے بھی ایسے ملیں گے. پھر حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا کہ جو اصحاب صفا جو گزرے ہیں آحمد رسول اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, بڑی شان والے لوگ تھے اور بڑے مضبوط ایمان والے لوگ تھے, اور انہوں نے جو اخلاص و وفا کا نمونہ دکھایا ہے وہ ایک مثال ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی فرمایا کہ بس تمہیں بھی بعض لوگ ایسے میں عطا کروں گا. صحیح بخاری میں حضرت عتبہ بن مسعود کا ذکر ان صحابہ کرام کی فہرست میں کیا گیا ہے جو غزوہ بدر میں شامل ہوئے تھے. تاہم صحابہ کے حالات پر مشتمل کتب بعض اور کتب ہیں, اسد الغابہ ہے فی معرفت صحابہ, الاصابہ فی تمیز صحابہ, اور الاستیاب فی معرفت الاصحاب, اور طبقات الکبریٰ وغیرہ میں ان کے غزوہ احد کے اور اس کے بعد والے غزوات میں شامل کا ہونے کا ذکر ملتا ہے, لیکن غزوہ بدر میں نہیں. لیکن بخاری نے حضرت عتبہ بن مسعود کا ذکر بدری صحابہ میں کیا ہے. حضرت عتبہ بن مسعود کی حضرت عمر بن خطاب کے دور خلافت میں 23 ہجری میں مدینہ میں وفات ہوئی, اور حضرت عمر نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی. قاسم بن عبد الرحمٰن سے روایت ہے کہ حضرت عمر بن خطاب نے حضرت عتبہ بن مسعود کی نماز جنازہ میں ان کی والدہ حضرت ام عبد کا انتظار کیا کہ وہ بھی شامل ہو جائیں. امام زہری سے منقول ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود صحبت اور ہجرت کے لحاظ سے اپنے بھائی حضرت عتبہ سے زیادہ قدیم نہ تھے. عبداللہ یعنی حضرت عتبہ بن مسعود زیادہ پرانے صحابی تھے. عبداللہ بن عتبہ سے روایت ہے کہ جب حضرت عتبہ بن مسعود کا انتقال ہوا تو آپ کے بھائی حضرت عبداللہ بن مسعود کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. بعض لوگوں نے آپ سے کہا کہ کیا آپ روتے ہیں, تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ میرے بھائی تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں میرے ساتھی تھے, اور حضرت عمر بن خطاب کے علاوہ سب لوگوں سے زیادہ مجھ کو محبوب تھے. ایک اور روایت میں ہے کہ جب حضرت عبداللہ بن مسعود کے پاس ان کے بھائی حضرت عتبہ بن مسعود کی وفات کی خبر پہنچی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور انہوں نے کہا کہ ان ھذہ رحمۃ جعلھا اللہ لا یملکھا ابن آدم, یقیناً یہ رحمت ہے جسے اللہ نے پیدا کیا ہے اور ابن آدم اس کو قابو کرنے پر قادر نہیں. یعنی یہ برحق ہے موت تو, اور نیک لوگوں کے لیے تو پھر رحمت بن جاتی ہے. ایک روایت کے مطابق حضرت عمر بن خطاب حضرت عتبہ بن مسعود کو امیر بنایا کرتے تھے, مقامی امیر. اگلے جن صحابی کا ذکر ہے ان کا نام ہے حضرت عبادہ بن صامت, انصاری تھے. حضرت عبادہ کے والد کا نام صامت بن قیس اور والدہ کا نام قرۃ العین بنت عبادہ تھا. بیعت عقبہ اولیٰ و ثانیہ میں یہ شریک تھے. انصار کے قبیلہ خزرج کے خاندان بنو عوف بن خزرج کے سردار تھے جو قواقل کے نام سے مشہور تھے. قواقل کی جو وجہ ہے نام کی, وہ یہ ہے کہ جب مدینہ میں کسی سردار کے پاس کوئی شخص پناہ کا طلبگار ہوتا
تو اس سے یہ کہا جاتا تھا کہ اس پہاڑ پر جیسے مرضی چڑھ, اب تو امن میں ہے, یعنی کوئی تجھے مشکل نہیں, جہاں جس طرح مرضی رہے, یعنی تو اس حالت میں لوٹ جا کہ تو فراخی محسوس کر اور اب کسی بھی چیز کا خوف نہ کھا. اور وہ لوگ جو پناہ دینے والے تھے وہ قواقلہ کے نام سے مشہور تھے. ابن حشام کہتے ہیں کہ ایسے سردار جب کسی کو پناہ دیتے تو اسے ایک تیر دے کر کہتے کہ اس تیر کو لے کر اب جہاں مرضی جاؤ. حضرت نعمان کے دادا ثعلبہ بن داد کو قوقل کہا جاتا تھا, اسی طرح خزرج کے سردار غنم بن عوف کو بھی قوقل کہا جاتا تھا, اسی طرح حضرت سعد بن عبادہ بھی قوقل کے لقب سے مشہور تھے. بنو سالم, بنو غنم اور بنو عوف بن خزرج کو بھی قواقلہ کہا جاتا تھا. بنو عوف کے سردار حضرت عبادہ بن ثابت تھے. حضرت عبادہ کے ایک بیٹے کا نام ولید تھا, جس کی والدہ کا نام جمیلہ بنت ابو ساسہ تھا. دوسرے بیٹے کا نام محمد تھا, جس کی والدہ کا نام حضرت ام حرام بنت ملحان تھا. حضرت اوس بن ثابت حضرت عبادہ کے بھائی تھے. حضرت اوس بھی بدری صحابی تھے. جب حضرت ابو مرثد غنوی ہجرت کر کے مدینہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبادہ کے ساتھ ان کی مواخات قائم فرمائی. حضرت عبادہ غزوہ بدر, احد, خندق اور تمام غزوات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ شریک تھے. حضرت عبادہ 34 ہجری میں رملہ فلسطین میں فوت ہوئے, بعض کے مطابق بیت المقدس میں فوت ہوئے اور وہیں تدفین ہوئی, اور ان کی قبر آج بھی معروف ہے. ایک روایت کے مطابق حضرت عبادہ کی وفات قبرص میں ہوئی, جبکہ وہ حضرت عمر کی طرف سے اس پر والی بنا کر بھیجے گئے تھے. وفات کے وقت ان کی عمر 72 سال تھی. ان کا قد لمبا, جسم فربا اور بہت خوبصورت تھا. بعض کے مطابق ان کی وفات 45 ہجری میں امیر معاویہ کے دور میں ہوئی, مگر پہلا قول زیادہ صحیح ہے, جس میں ان کی وفات جو ہے وہ فلسطین میں ہوئی 34 ہجری میں, جو جائے نہ کہ 45 ہجری. حضرت عبادہ بن ثابت کی روایات کی تعداد 181 تک پہنچتی ہے. مختلف روایات ہیں احادیث کی, جس کے روایت کرنے والے اکابر صحابہ اور تابعین ہیں. چنانچہ صحابہ کرام میں سے حضرت انس بن مالک, حضرت جابر بن عبداللہ, حضرت مقدام بن مادی قریب وغیرہ ہیں. حضرت عبادہ بن ثابت نے بیان کیا ہے, راوی کہتے ہیں کہ حضرت عبادہ جنگ بدر میں شامل ہوئے تھے اور عقبہ کی رات یہ بھی سرداروں میں سے ایک سردار تھے. یہ کہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا ایک گروہ تھا, فرمایا کہ مجھ سے بیعت کرو اس بات پر کہ تم کسی چیز کو بھی اللہ کا شریک نہیں ٹھہراؤ گے, نہ ہی چوری کرو گے اور نہ ہی اولاد کو قتل کرو گے, اور تم دیدہ و دانستہ بہتان نہیں باندھو گے, اور نا معروف بات میں تم نافرمانی کرو گے. بس جس نے بھی تم میں سے یہ عہد پورا کیا اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہوگا, اور جس نے ان بدیوں میں سے کوئی بدی کی اور پھر دنیا میں اسے سزا مل گئی تو یہ سزا اس کے لیے کفارہ ہوگی, اور جس نے ان بدیوں میں سے کوئی بدی کی اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی پردہ پوشی فرمائی تو اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے. اللہ چاہے تو اسے درگزر کرے اور چاہے تو اسے سزا دے. سو ہم نے ان باتوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی. بخاری کی روایت ہے. ہجرت مدینہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
جب قباء میں نماز جمعہ ادا فرمائی تو نماز جمعہ پڑھنے کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف جانے کے لیے اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی لگام ڈھیلی چھوڑ دی اور اس کو کوئی حرکت نہ دی. اونٹنی دائیں اور بائیں اس طرح دیکھنے لگی کہ جیسے وہ چلنے کے لیے کسی سمت اور کسی رخ کا فیصلہ کر رہی ہے کدھر جاؤں گا. یہ دیکھ کر کھڑی تھی, آگے نہیں چل رہی تھی, دائیں بائیں دیکھ رہی تھی. یہ دیکھ کر بنو سالم کے لوگوں نے, یعنی جن کے محلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کی نماز پڑھی تھی, انہوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. ان میں اتبان بن مالک اور نوفل بن عبداللہ بن مالک اور عبادہ بن صامت بھی تھے. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے ہاں قیام فرمائیے, یہاں لوگوں کی تعداد بھی زیادہ ہے اس علاقے میں اور عزت و حفاظت بھی پوری ہوگی, ہم پوری طرح عزت بھی کریں گے, حفاظت بھی کریں گے آپ کی, اور ہیں بھی ہم زیادہ مسلمان. ہیں ایک روایت میں یہ لفظ بھی ہے کہ یہاں دولت اور ثروت بھی ہے, ہمارے ہم لوگ بڑے پشائش والے ہیں, پیسے ہمارے پاس ہیں. ایک روایت میں یوں ہے کہ ہمارے قبیلے میں اتریے, ہم تعداد میں بھی زیادہ ہیں اور ہمارے پاس ہتھیار بھی ہیں, نیز ہمارے پاس باغات اور زندگی کی ضروریات بھی ہیں, یعنی کہ حفاظت بھی ہم کر سکتے ہیں, مالی لحاظ سے بھی ہم بہتر ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب کوئی خوف اور دہشت کا مارا ہوا عرب اس علاقے میں آ جاتا ہے تو ہمارے ہاں ہی آ کر پناہ ڈھونڈتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ساری باتیں سن لیں, ان کے لیے خیر کے کلمات ادا فرمائے اور فرمایا ٹھیک ہے سب کچھ تمہارا, باتیں تمہاری, اور فرمایا کہ اونٹنی کا راستہ چھوڑ دو کیونکہ یہ معمور ہے, آج اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی جہاں بھی جانا ہے, رکنا ہے, بیٹھنا ہے, جائے گی. ایک دوسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اونٹنی معمور ہے اس لیے اس کا راستہ چھوڑ دو. آپ مسکراتے ہوئے فرما رہے تھے کہ اللہ تم پر اپنی برکت نازل فرمائے جو بھی تم نے پیشکش کی ہے. پھر اونٹنی چل پڑی وہاں سے. فتح مصر کے متعلق سیر الصحابہ کا مصنف جو ہے لکھتا ہے کہ خلافت فاروقی میں مصر کے فتح ہونے میں دیر ہوئی تو حضرت عمر بن عاص نے حضرت عمر کو مزید مدد کے لیے خط لکھا. حضرت عمر نے 4,000 فوج روانہ کی جس میں سے 1,000 فوج کے حضرت عبادہ افسر تھے, اور جواب میں لکھا کہ ان افسروں میں سے ہر شخص 1,000 آدمیوں کے برابر ہے. یہ مدد مصر پہنچی تو حضرت عمر بن عاص نے تمام فوج کو یکجا کر کے ایک پر اثر تقریر کی اور حضرت عبادہ کو بلا کر کہا کہ اپنا نیزہ مجھ کو دیجئے, اور خود سر سے اپنے سر سے انہوں نے عمر بن عاص نے اپنا امامہ اتارا اور نیزے پر لگا کر ان کے حوالے کیا کہ یہ سپہ سالار کا علم ہے, جھنڈا ہے سپہ سالار کا, اور آج آپ سپہ سالار ہیں. خدا کی شان کہ پہلے ہی حملے میں ان کے اس کے بعد شہر فتح ہو گیا. حضرت ابو عبیدہ بن جراح فتح دمشق کے بعد حمص آئے اور یہاں کے باشندوں نے ان سے صلح کر لی. اس کے بعد انہوں نے حضرت عبادہ بن صامت انصاری کو حمص پر نگران مقرر کیا اور خود حما کی طرف بڑھے. حضرت عبادہ بن صامت نے بعد میں لازکیہ کی طرف کوچ کیا جو ملک شام میں ساحل سمندر پر واقع ایک شہر ہے. اس کے باشندوں نے مسلمانوں سے جنگ کی. وہاں ایک بہت بڑا دروازہ تھا جو لوگوں کی ایک بڑی جماعت کے بغیر نہیں کھلتا تھا. حضرت عبادہ لشکر کو شہر سے دور لے گئے اور اسے ایسے گڑھے کھودنے کا حکم دیا جس میں ایک آدمی اور اس کا گھوڑا اچھی طرح چھپ جائے, لمبی خندق کھودیں. مسلمانوں نے گڑھے کھودنے میں بڑی کوشش کی اور جب اس کام سے فارغ ہو چکے تو دن کی روشنی میں حمص کی جانب واپس جانا ظاہر کیا, اور جب رات چھا گئی تو اپنی چھونی اور اپنے خندقوں کی طرف یہ لوگ واپس آ گئے جو کھودے تھے. اہل لازکیہ دھوکے میں یہ سمجھتے رہے
کہ وہ ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں. جب دن چڑھا تو انہوں نے اپنا دروازہ کھولا اور اپنے مویشی لے کر نکلے. مسلمان دفتن نمودار ہوئے, جنہیں دیکھ کر وہ لوگ دہل گئے. مسلمانوں نے ان پر چڑھائی کر دی اور دروازے سے شہر میں داخل ہو گئے اور اس کو فتح کر لیا. حضرت عبادہ قلعے میں داخل ہوئے, اس کی دیوار پر چڑھے اور اسی پر سے تکبیر کہی. لازکیہ کے نصارہ میں سے ایک قوم یسید کی طرف بھاگ گئی. پھر ان لوگوں نے اس پر امان چاہی کہ انہیں ان کی زمین کی طرف واپس آنے دیا جائے. پہلے تو چلے گئے ڈر کے, لیکن پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں امان دیں اور ہم واپس آنا چاہتے ہیں. چنانچہ خراج کی ادائیگی پر زمین ان کے حوالے کر دی گئی کہ ایک حصہ آمد کا تم دو گے, اور ان کو واپس کر دی ان کی زمین, اور ان کی معبد گاہ ان کے لیے چھوڑ دی گئی جہاں وہ عبادت کرتے تھے, وہ بھی ان کو واپس کر دی گئی کہ ٹھیک ہے اپنے عبادت کرو تم جس طرح چاہتے ہو. مسلمانوں نے لازکیہ میں حضرت عبادہ کے حکم سے ایک مسجد بنائی جو بعد میں وسیع کی گئی. حضرت عبادہ اور مسلمان سمندر کے کنارے پہنچے اور بلدہ نام کا ایک شہر فتح کیا جو جبلہ قلعہ سے 2 فرسو یعنی 6 میل کے فاصلے پر تھا. حضرت عبادہ اور ان کے ساتھی مسلمانوں نے پھر ان کی کافی فتوحات ہیں ان کے ذریعے سے انترتوس فتح کیا جو ملک شام میں سمندر کے کنارے واقع ایک شہر ہے. اس طرح پھر ملک شام کے علاقے علاج کیا جبلہ بلدہ انترتوس حضرت عبادہ بن سامت کے ہاتھوں فتح ہوئے. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبادہ کو بعض صدقات کا عامل بنایا تو انہیں نصیحت فرمائی کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن تم اونٹ کو اپنے اوپر لادے ہوئے ہو اور وہ بل بلاتا ہو, یا گائے کو لادے ہوئے ہو وہ آؤ اور اس کی آواز نکل رہی ہو, یا بکری کو لادے ہوئے آؤ اور وہ ممیاتی ہو, یعنی کہیں خیانت نہ ہو جائے, ایسا نہ ہو کہ صدقات کی صحیح طرح حفاظت نہ کر سکو. اور اس زمانے میں جو صدقات آتے تھے اونٹ گائے بکریاں وغیرہ, ان کا یہ نہ ہو کہ زکوٰۃ میں یا صدقات میں جو چیزیں آ رہی ہیں ان کو تم صحیح طرح ان کا تقسیم کا اور ان کی حفاظت کا حق نہ ادا کر سکو, اور وہ پھر قیامت کے دن وہی تمہارے بوجھ بن جائیں گی چیزیں. حضرت عبادہ بن سامد نے کہا یہ سن کے کہ اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں تو 2 آدمیوں پر بھی عمل نہ بنوں گا. میری تو یہ حالت ہے اس کہ میں تو کسی کا کوئی بوجھ برداشت کر ہی نہیں سکتا, اس لیے مجھے تو نام بنائیں تو ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انصار میں سے 5 آدمیوں نے قرآن کو جمع کیا تھا, جن کے نام یہ ہیں: حضرت معاذ بن جبل, حضرت عبادہ بن سامت, حضرت ابی بن کعب, حضرت ابو ایوب انصاری اور حضرت ابو درداء. حضرت یزید بن سفیان نے فتح شام کے بعد حضرت عمر کو لکھا کہ اہل شام کو ایسے معلم کی ضرورت ہے جو انہیں قرآن سکھائے اور دین کی سمجھ بوجھ دے. تو حضرت عمر نے حضرت معاذ, حضرت عبادہ اور حضرت ابو درداء کو بھیجا. حضرت عبادہ نے جا کر فلسطین میں قیام کیا. جنادہ سے مروی ہے کہ میں جب حضرت عبادہ کے پاس حاضر ہوا تو میں نے انہیں اس حالت میں پایا کہ انہیں اللہ کے دین کی خوب سمجھ تھی, یعنی بڑے صاحب علم تھے. جب مسلمانوں نے ملک شام کو فتح کیا تو حضرت عمر نے حضرت عبادہ اور ان کے ساتھی ساتھ حضرت معاذ بن جبل اور حضرت ابو درداء کو شام بھجوایا تاکہ وہاں لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم دیں اور ان کو دین سکھائیں. حضرت عبادہ نے حمص میں قیام کیا اور حضرت ابو درداء نے دمشق میں قیام کیا اور حضرت معاذ فلسطین کی طرف چلے گئے. پھر کچھ دیر بعد حضرت عبادہ بھی فلسطین چلے گئے. وہاں امیر معاویہ نے ایک معاملہ میں مخالفت کی جس کو حضرت عبادہ ناپسند کرتے تھے, یعنی دین کے معاملے بعض کسی مسئلے میں اختلاف تھا دینی مسئلے میں. امیر معاویہ نے ان سے اس پر سخت کلامی کی تو حضرت عبادہ نے کہا کہ میں ہرگز آپ کے ساتھ ایک سرزمین میں نہ رہوں گا. پھر وہ مدینہ چلے گئے تو حضرت عمر نے پوچھا
کہ تمہیں کیا چیز ادھر لے آئی ہے. حضرت عبادہ نے حضرت عمر کو ساری بات بتائی کہ اس طرح اختلاف ہوا تھا, اور پھر انہوں نے بڑی سخت کلامی کی میرے ساتھ. بہرحال اختلاف کی وجہ سے وہ واپس آ گئے. اس پر حضرت عمر نے فرمایا کہ تم اپنی جگہ واپس چلے جاؤ, اور اللہ ایسی زمین کو خراب کر دے گا جس میں تم یا تمہارے جیسا کوئی اور نہ ہوا, یعنی صاحب علم لوگ, دین کا علم رکھنے والے, آن سلم کے پرانے صحابہ میں سے ضرور ہونے چاہیے لوگ, نہیں تو یہ بدقسمتی ہے اس زمین کی. اس لیے تمہارا واپس جانا ضروری ہے. اور امیر معاویہ کو بھی یہ فرمان لکھ کر بھیجا کہ تمہیں ان یعنی حضرت عبادہ پر کوئی اختیار نہیں ہے, بعض مسائل ہیں ان کے لیے, اگر یہ بیان کرتے ہیں یا بعض باتیں کہتے ہیں تو سنا کرو, اور یہ جو کہتے ہیں وہ ٹھیک کہتے ہیں. بہر حضرت عبادہ کی کافی اور مزید بھی ہیں ان کے حوالے سے ان کی باتیں اور روایتیں جو ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ خطبے میں بیان ہوں گی, کیونکہ وہ زیادہ لمبی تفصیلیں ہیں, وقت سے زائد لگے گا اس پہ. اب میں ایک مرحوم کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کا میں جنازہ بھی ابھی پڑھاؤں گا, جنازہ حاضر ہے. وہ ہیں مکرم طاہر عارف صاحب, جو 26 اگست کو بڑی صبر آزما بیماری کے بعد یو کے میں بقضاء الہی وفات پا گئے تھے. انا اللہ و انا الیہ راجعون, کینسر کی تکلیف تھی ان کو, اور بڑے صبر سے انہوں نے اس تکلیف کو برداشت کیا. اور آج کل یہ پہلے سرکاری افسر تھے اور بڑے اونچے رینک کے افسر سے ریٹائر ہوئے وہاں سے. اس کے بعد آج کل ان کو میں نے کچھ عرصہ پہلے, چند سال پہلے, صدر فضل عمر فاؤنڈیشن بنایا تھا, تو اس لحاظ سے آج کل یہ صدر فضل عمر فاؤنڈیشن تھے اور دینی خدمت بجا لا رہے تھے. مکرم طاہر عارف صاحب 13 فروری 1952 کو پیدا ہوئے, اور بنیادی طور پر تو ان کا خاندان سیالکوٹ سے تھا, لیکن بہرحال پھر یہ سرگودا کے بعد ہو گئے تھے. مکرم طاہر عارف صاحب کے والد مبلغ سلسلہ تھے مکرم چودھری محمد یار عارف صاحب, جن کو بطور مبلغ انگلستان خدمت کی توفیق ملی. نائب امام مسجد لندن بھی رہے ان کے والد محمد یار عارف صاحب, نائب وکیل تفشیر تحریک جدید بھی رہے روا میں. اس طرح ان مولانا مکرم محمد یار عارف صاحب جو تھے وہ جماعت کے چوٹی کے مناظر اور جید علماء میں شمار ہوتے تھے. 23 مارچ 1940 کو جلسہ جس میں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی, اس میں حضرت مولانا عبدالرحیم نیر کے ہمراہ بطور نمائندہ جماعت احمدیہ بھی مکرم محمد یار عارف صاحب شامل ہوئے تھے, یعنی طاہر عارف صاحب کے والد. اور یہ بھی ان کو بہرحال یہ ایک تاریخی سعادت حاصل ہوئی تھی. طاہر عارف صاحب کی والدہ محترمہ عنایت ثریا بیگم تھیں, اور ان کے دادا حضرت چودھری غلام حسین بھٹی صاحب سیدنا حضرت عبد المسیح علیہ السلام کے صحابی تھے. طاہر عارف صاحب بڑے علمی اور ذوق رکھنے والے آدمی تھے, اور بڑے کونہ مشق ادیب بھی تھے اور شاعر بھی تھے, کئی کتابیں بھی انہوں نے تصنیف کی ہیں. ان کے دو شعری مجموعے مشہور ہیں, ایک اردو کا اور ایک پنجابی کا. اس کے علاوہ دو اور کتابیں بھی ان کی کافی اچھی ہیں, ایک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر انگریزی میں کتاب لکھی ہے انہوں نے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ایک اور کتاب ہے پاکستان کے بارے میں, پاکستان منزل پر منزل, یہ دوسری کتاب ہے ان کی. انہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے ایم اے اکنامکس کرنے کے بعد وہیں ایل ایل بی کی ڈگری بھی لی, پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلستان آ گئے, لنڈن اسکول آف اکنامکس سے ایل ایل ایم کی ڈگری حاصل کی, اور اللہ کے فضل سے
لنڈن یونیورسٹی سے مارک آف میرٹ کا اعزاز بھی ان کو حاصل ہوا. لندن سے تعلیم کے بعد پاکستان یہاں آ گئے اور یہاں سی ایس ایس کا امتحان پاس کیا, سول سروس پاکستان سے وابستہ ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ترقی کرتے کرتے انسپکٹر جنرل آف پولیس آئی جی کے عہدے تک پہنچے. اور ان حالات میں جو حالات تھے پاکستان کے ہمارے خلاف قانون کے بعد, اس پوزیشن میں پہنچنا یقیناً آپ کی غیر معمولی صلاحیتوں کی دلیل پر دلالت کرتا ہے. پاکستان پولیس کے علاوہ ایف آئی اے اور امیگریشن انٹیلیجنس بیورو میں بھی متعین رہے ہیں. جب آپ تعلیم کے سلسلے میں انگلستان میں مقیم تھے تو حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ کے ارشاد پر چوہدری رشید صاحب نے جو بچوں کی کتابیں لکھی تھیں انگریزی میں, اس میں ان کتب لکھنے میں بھی ان کو معاونت کی توفیق ملی اور کافی اس میں خدمت کی انہوں نے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی کتابوں کا مطالعہ کا بڑا شوق تھا اور کوئی نہ کوئی کتاب ان کے ہمیشہ زیر مطالعہ رہتی تھی. پھر یہ ہے کہ صرف مطالعہ نہیں, باقاعدہ نوٹس لیتے تھے کتب کے اور پھر اپنے دوستوں سے ان کے مضامین پر تبادلہ خیال بھی کیا کرتے تھے. بڑے باقاعدہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے, اس پہ غور کرنے والے تھے اور ان کے عزیزوں میں سے تو نہیں کسی نے لکھا, لیکن مجھے پتا ہے کہ ایک دفعہ باتوں باتوں میں ذکر ہوا تو تب مجھے پتہ چلا کہ بڑی باقاعدگی سے یہ تہجد کے وقت اٹھنے والے اور تہجد ادا کرنے والے تھے. دوران ملازمت پاکستان میں بھی جہاں بھی مقیم رہے ہمیشہ جماعتی خدمات کے لیے حاضر رہے اور بڑے نڈر انسان تھے. خدا کے فضل سے میں جیسا کہ میں نے کہا بڑا وسیع مطالعہ تھا اور ذہن بھی بڑا اچھا تھا, اس لیے مطالعہ اور دینی مطالعہ بھی دنیاوی مطالعہ بھی علم بھی اس لحاظ سے بھی یہ اپنے اس علم کو استعمال کرتے تھے اور جماعتی طور پر بھی بڑی اچھی بعض معاملات میں انہوں نے رائے رکھتے تھے اور بڑے صاحب الرائے وجود تھے. خلافت احمدیہ کے لیے بڑی غیرت رکھنے والے تھے, بڑے مخلص اور نڈر احمدی تھے. اس ساری زندگی اس کوشش میں رہے کہ خلافت احمدیہ کے سلطان نصیر بنے رہیں اور باوفا خادم سلسلے کے طور پر زندگی گزاریں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں نے دیکھا ہے کہ انہوں نے اس کوشش میں اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب بھی فرمایا. میرے کلاس فیلو تھے اور بچپن سے کالج کے زمانے سے میں ان کو جانتا تھا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس وقت سے علم حاصل کرنے کا بڑا شوق تھا ان کو, اچھے ڈبیٹر بھی ہوا کرتے تھے, کالج کی ڈبیٹوں میں حصہ لیا کرتے تھے, مقرر اچھے تھے اور اس وقت بھی ان کا دینی علم میں نے دیکھا کافی تھا. یہ عمر بھی قابل ذکر ہے کہ جماعت کے خدام اور وقف زندگی کے لیے خاص احترام اور پیار کے جذبات رکھتے تھے اور اس کے علاوہ احمدی دوستوں کی جائز مدد کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے. بڑے اچھے عہدے پر فائز تھے, اس لحاظ سے انہوں نے اپنے احمدیوں کی جو جائز مدد تھی اس کو حتی المقدور کرنے کی کوشش کی. فضل فاؤنڈیشن میں ان کی خدمات کا سلسلہ 2014 سے شروع ہوتا ہے, جس وقت میں نے ان کو ڈائریکٹر فضل فاؤنڈیشن مقرر کیا تھا. پھر 2017 میں چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب کی وفات کے بعد جو اس وقت صدر فضل عمر فاؤنڈیشن تھے ان پھر ان کو میں نے صدر فضل عمر فاؤنڈیشن مقرر کیا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے جیسا کہ میں نے ذکر کیا ہے تا وفات کے صدر فضل عمر فاؤنڈیشن رہے. وفات تک
یعنی کہ یہاں ہندوستان علاج آنے کے لیے آنے تک قریب 3-4 مہینے پہلے تک آپ بڑی محنت سے فاؤنڈیشن کے کام سر انجام دیا کرتے تھے، تمام اجلاسات میں باقاعدگی سے آتے، بڑی دلچسپی لیتے، کافی وسعت پیدا ہوئی ہے ان کے وقت میں بھی کام میں، ان کے پسمانگان میں ان کی اہلیہ ہیں انیسہ طاہر صاحبہ اور بیٹے اسفندیار عارف، اور 3 بیٹیاں ہیں طیبہ عارف اور عزیزہ اوج اور بنا طاہر عارف. بیٹیاں 2 بھی آئی ہوئی ہیں، ایک بیٹا اور بیٹی، ابھی ان کی شادی نہیں ہوئی. ان کی بیٹی طیبہ عارف طاہر صاحبہ لکھتی ہیں کہ ہمارے والد محترم طاہر عارف صاحب مرحوم کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ دنیاوی ترقیات سے نوازا، مگر آپ نے ہمیشہ احمدیت کے تشخص کو بڑی جرأت اور غیرت کے ساتھ برقرار رکھا. نہایت دیانتدار، قابل اعتبار افسر تھے، دین کو ترجیح دینے والے، اللہ پر توکل رکھنے والے، ایک منکسر المزاج انسان تھے، شاعر تھے، ادیب تھے، اعلیٰ منصب تھے، ٹیچر تھے، دینی علوم سے مرقع تھے، ایک ذمہ دار شوہر تھے، نہایت شفیق باپ تھے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ خدا اور رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں بھی محو تھے. کہتی ہیں کہ ہماری امی کہتی ہیں کہ آپ کو ہمیشہ بہت انصاف پسند اور نرم مزاج پایا، بلا تفریق چھوٹے بڑے امیر غریب ہر کسی کے ساتھ عہدے سے مبرہ ہو کر حسن سلوک سے پیش آتے. بعض رشتہ دار لکھ دیتے ہیں جذبات میں آ کے اور اپنے ذاتی تعلق کی وجہ سے، لیکن ان کے بارے میں جو بھی لکھا جا رہا ہے، کیونکہ میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اس لیے سب کچھ حقیقت ہے، واقعی ایسے تھے. مبارک صدیقی صاحب لکھتے ہیں کہ مرحوم طاہر عارف صاحب کی طبیعت میں عاجزی اور انکساری تھی، اور خلیفہ وقت سے انتہائی عقیدت اور اطاعت کا تعلق رکھنے والے تھے، بہت ہی اعلیٰ پایہ کے شاعر اور ادیب تھے. کہتے ہیں میں نے ایک دفعہ ان سے کہا کوئی اپنا پسندیدہ شعر سنائیں، اس پر انہوں نے خلافت سے عقیدت کے متعلق اپنا یہ شعر سنایا کہ آقا تیرا غلام تیرے پاس ہو کبھی، قدموں میں لوٹ جائے بدن گھاس ہو کبھی. کہتے ہیں کہ ایک روز ایک دوستانہ نشست میں میں نے کہا طاہر صاحب اللہ تعالیٰ نے ہر احمدی کو کسی نہ کسی رنگ میں بہت اعزاز سے نوازا ہے، آپ کو پولیس کے محکمے میں بہت بڑے عہدے کا اعزاز ملا ہے. کہنے لگے اس سے کہیں بڑھ کر بڑا اعزاز یہ ہے کہ میں احمدی ہوں. اور پھر انہوں نے حوالہ دیا میرے ساتھ پڑھنے کا بھی کہ میں کہ خلیفہ وقت تک کا اسفل بھی رہ چکا ہوں، یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. ان کے والد محترم مولانا محمود یار عارف صاحب نے تعلیم کی غرض سے انہیں ربا میں بھیجا تھا، کالج میں بھیجا، اور اس وقت کیونکہ کالج ہمارے نیشنلائز ہو گئے تھے کچھ عرصے بعد ہی، تو اس لیے پھر ان کا ہاسٹل میں قیام کے بجائے حسقلی مسیح سالس کو انہوں نے درخواست کی تھی، اور حسقلی مسیح سالس سے مولانا محمد یار عارف صاحب کا بڑا تعلق تھا، تو انہوں نے پھر ان کا دار ضیافت میں انتظام کیا تھا، وہیں رہ کے انہوں نے پڑھائی کی، مکمل کی پڑھائی اپنی. طالب علمی کے زمانے میں بے تکلفی میں بہت سی باتیں بھی ہو جاتی ہیں، مذاق ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے جب حسقلی مسیح رابع نے مجھے ناظر عالم قرار کیا تب سے ہی میرے ساتھ بڑے عزت اور احترام کا سلوک انہوں نے کرنا شروع کیا، اور پھر خلافت کے بعد تو اخلاص و وفا میں بہت بڑھ گئے تھے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے، ان کے درجات بلند کرے، اور ان کے بچوں کو بھی کامل وفا کے ساتھ جماعت اور خلافت سے وابستہ رکھے. دوستوں نے، عزیزوں نے، رشتہ داروں نے بھی لکھے ہیں، واقعات یہی لکھے ہیں کہ بڑی عاجزی تھی، انکساری تھی، اور صاحب علم انسان تھے،
اللہ تعالیٰ کے فضل سے ابھی جنازے کے نماز کے بعد میں ان کا جنازہ پڑھاؤں گا. جنازہ حاضر ہے یہاں, تو نماز کے بعد انشاءاللہ باہر جا کے میں جنازہ پڑھاؤں گا. اب آپ یہیں صفحے درست رکھیں کریں اپنی جنازے کے لیے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.